السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سبھی دوستوں کو داؤد علی سیم کا سلام۔ دوستو، آج ہمارے درمیان ایک ماشاءاللہ بہترین شخصیت جن کا نام ہے اعجاز احمد خان صاحب، جو بلکہ جدہ میں اور کئی ایسے سوشل ایکٹیویٹیز میں بھی جڑے ہوئے ہیں، جو کئی ماشاءاللہ ینگز کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ آج جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کی ٹیم کی جانب سے آپ کو فیلسٹیشن کیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ آپ کی کلپوشی ہوگی، اور ہمارے طرف سے ایک چھوٹا سا میمنٹو دیا جائے گا۔ تو آپ کے کئی ایسے کارنامے ہیں، جب میں حال ہی میں جب میں سعودی میں تھا جدہ میں، پھر انشاءاللہ آنے والا ہوں پھر جدہ میں، تو اسی درمیان میں سب سے پہلے اعجاز بھائی سے آپ کی دو الفاظ ہوگی۔ السلام علیکم اعجاز بھائی۔ السلام علیکم، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی، داؤد جو ہے بہت ہی اچھے کام کرتے ہیں حیدرآباد میں، اور جب میں سعودی عرب میں بھی ہوں تو ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہتا ہوں میں، اور کافی فلاحی کام، غریب لوگوں کی مدد کرنا، بچوں کے اسکول کے بچوں کو، اور جو بھی پریشان لوگ ہیں، جو میٹس کے جو ایشوز ہیں سعودی عرب کے، کئی مرتبہ انہوں نے میٹ سے مجھے بتایا کہ بھائی یہ میڈ ہیں حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے، اور لوگ پھنسے ہوئے ہیں پرابلمس میں، آپ کسی طریقے سے ان کی مدد کریں۔ تو کونسلیٹ اور ایمبیسی کے تھرو ان کے کہنے پہ میں ان سے بات کر کے کونسلیٹ اور ایمبیسی کی مدد سے ان لوگوں کی میں رہنمائی کرا، اور اس کی وجہ سے جو ہے ان لوگوں کو فائدہ بھی ہوا الحمدللہ۔ تو ماشاءاللہ کئی ایسے ایکٹیویٹیز میں آپ حصہ لیتے ہیں، تو آج انشاءاللہ دوستوں آج الحمدللہ آج چھوٹا سا فیلسٹیشن ہوگا اور میمنٹو دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ محمد بھائی آپ کا فون۔ عزیز بھائی محمود بھائی جلدی آؤ، جزاک اللہ خیر کا جو ہے میں فاؤنڈیشن کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں، اور داؤد کی محبت کا شکر گزار ہوں، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں پرسنلی، اور ان کے فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے بہت اچھے کام ہیں جو اکثر کبھی کبھی مجھے بھی انہوں نے بتاتا کہ بھائی یہ کچھ بچوں کے لیے اور غریب طلبا کے لیے، اسکول کے بچوں، یتیم بچوں کا، تو جو اس کے اندر بھی میں چھوٹا موٹا کنٹریبیوٹ کرتا ہوں ان کے وہ کام میں، آئی ایم ناٹ اے بگ کنٹریبیوٹر بٹ اسمال، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے بہت بڑا کام کرتے ہیں، اور مجھے میں اس میں شامل ہو کے مجھے خوشی ہوتی ہے، اور ماشاء اللہ سے ابھی وہ عمرہ جا رہے ہیں، تو میں ان کے عمرے کی ایڈوانس میں مبارک اور مدینہ منورہ کی زیارت کا مبارکباد دیتا ہوں، اور ان کے کام جو ہیں اس میں ماشاء اللہ سے اللہ تعالیٰ اور برکت دے، کامیابی دے، کامرانی دے، اور ان کے ساتھ جو لوگ حسد کرتے ہیں وہ ان حسد کے لوگوں سے بچائیں، نظر بس سے بچائیں۔ جی محمود بھائی، آپ جو پین کا چلا رہے ہیں اس کے لیے بہت بہت مبارک۔ شکریہ داؤد، آپ کا جو ہے کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے کمیونٹی کے لیے، آپ جو غریب لوگوں کے لیے جو ہیلپ کر رہے ہیں شادی کے لیے یا جو ہے طلباء کے لیے یا کھانے کے لیے، یہ بہت بڑا اپریسیشن ہے آپ کا، اللہ آپ کو اس میں برکت عطا فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ لوگ آپ میں جڑ کے جو ہے نا آپ کے جزاک اللہ فاؤنڈیشن کو جو ہے آگے بڑھائے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ کہ دیکھیے ہاتھ کے پانچ انگلی برابر نہیں ہوتے، کبھی بھی جو ہے نا لوگ کچھ بھی بولتے ہیں، لیکن جو آپ کام کر رہے ہیں وہ اپنی آخرت کے لیے،
اور غریبوں کی مدد کے لیے اللہ اس میں کامیابی عطا فرمائے اور آگے ترقی عطا فرمائے. اور آپ عمرے کو آ رہے ہیں, میں بھی انشاءاللہ تعالی وہاں پر رہوں گا, آئیے آپ سے ملاقات کیجیے, کیونکہ آپ کا ایک اوارڈ میرے پاس رکھا ہوا ہے, وہ اوارڈ دینے کا. عزیز بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. داود آپ کو میں بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں آپ کے سوشل ورک کے لیے, ماشاء اللہ سے بہت اچھا کام کر رہے ہیں آپ. اور اعجاز بھائی کی ابھی کوشش کریں ان کو فیسلٹیٹ کریں, اور اعجاز بھائی کا بھی بہت بڑا کام ہے, آپ کا ساتھ دے رہے, ان شاء اللہ جو ہے آپ کے کام میں اور سکسیز ہو. ماشاء اللہ, جو آپ کے والد صاحب بہت انسپائر کرتے ہیں مجھے, اور ماشاء اللہ مجھے اپنا بیٹا مانتے ہیں, مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. اور آپ کے بچے جو کم ایج میں, جو انہیں کی لڑکی اور انہیں کا لڑکا ہے, جو اسٹیٹ ٹاپر رینک آئے ہیں, مگر کوئی گورنمنٹ سپورٹ نہیں کرتی, اسی لیے نہیں کرتی. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جدہ میں رہتے ہیں, جدہ میں رہنا کیا گناہ ہے کیا؟ اگر کوئی باہر کنٹری میں رہنا گناہ ہے کیا؟ جب میں بھی دبئی میں تھا تو چار سال, تو کھانا گرم کھانا ملنے کی بھی ہمارے لیے تڑپ ہوتی تھی, مگر وہ لوگ ہمیں نہیں سمجھتے. یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ ہم شیخوں کی گودوں میں بیٹھ کے جھولا جھول رہے ہیں, تو یہ نہ کرو دوستوں. اور واقعی میں ان بچوں کے جو ماشاء اللہ ٹیلنٹڈ ہے, اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ شہر حیدرآباد میں بہت بڑا نام روشن کریں گے, بلکہ پورے آل اوور انڈیا میں, اور خاص کر کے آپ کے والد صاحب ماشاءاللہ بہت پسند ہے. اور یہ بھی ایک گریٹ پرسنالٹی ہے, اور ہمیشہ منور بھائی اور کئی میرے ساتھ تو نہیں بلکہ کئی لوگوں کے ساتھ بھی آپ ایکٹیویٹی میں ساتھ دیے, خاموشی میں کرتے ہیں بھائی. بہت بہت مبارک, اور آپ ویلکم ٹو حیدرآباد. مبارکباد دیتا ہوں, جزاک اللہ خیر. جو ہے نا کافی کام کر رہے ہیں, میں چار سال سے جانتا ہوں آپ کو, ان شاء اللہ تعالیٰ اور ہمارے کو بھی ہم جیسے کئی لوگوں کو جڑائے رکھے, جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. اور آپ دوستوں ہمارے منور بھائی کے لیے اور سب کے صحت کے لیے دعائیں کریں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی بہت جلد سعودی عربیہ میں ان بڑوں کے ساتھ ان شاء اللہ. اور ہمارے مرزا قدرت نواز بیگ صاحب اور ڈاکٹر سید علی محمود صاحب اور سعودی کے جدہ کے ریاض تمام دوستوں کو تہ دل سے سلام. اور جبھی بھی یہ چھٹی پہ آتے ہیں تو دعوت کم کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی کرتے ہیں, اس لیے میں آتا ہوں. لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ بس بھائی کرتے کیا ہیں, مگر وہ لوگوں کو نہیں معلوم ہے کتنا یہ کام کو انجام دے رہے ہیں. بہت بہت جزاک اللہ, السلام علیکم, اللہ حافظ.